نحمده ونسلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كتاب الحج باب نمبر 23 مکہ مکرمہ میں کدھر سے داخل ہوا جائے ہم اب تک حج کے احکامات میں حج کی مختلف شکلیں احرام تلبیہ کا پکارنا اور حج کے آنے کا سفر یعنی مکہ میں آنے کا سفر جو ہے اس کے حوالے سے پوری داستان ہم نے اب تک پڑھی اس کے بعد اب یہ کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کا احرام پہنے تلبیہ پکارتے ہوئے مکہ پہنچے تو اس کے بعد آپ کی سنتیں کیسے ہوں گی کیونکہ یہ بالکل ایک سیکوینس میں چل رہا ہے سارا حدیث نمبر 799 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلند گھاٹی کے مقام قدا سے جو بتھا میں ہے مکہ میں داخل ہوئے اور نچلی گھاٹی کی طرف سے نکلے تھے یہ ہم نے اس دن بھی دیکھا تھا کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عید کے نماز کے کیفیت انشاءاللہ عید کی نماز آنے والی ہے تو اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے آپ جاتے اور رستے سے تھے اور آپ پلٹتے واپس دوسرے رستے سے تھے تو اسی سے ملتا جلتا رستہ ہے کہ آپ بلندی کے رستے سے آتے تھے اور آپ نشیب کے رستے سے جاتے تھے یعنی ایک تو یہ سنت کہ جب مکہ میں داخل ہو تو بلندی سے آؤ اور نکلو نشیب سے اور دوسری بات یہ کہ آنے اور جانے یعنی داخل ہونے اور نکلنے کا رستہ آپ کا فرق تھا تو یہ چیز جو ہے اس کا اہتمام بہرحال اپنے حج کے دنوں میں اگر ہم کر سکتے ہیں تو اگر کیا گیا تو اس میں عمل کیا ہوگا اس میں سنت کے اتباع کا اجر ہوگا باب نمبر 24 مکہ اور اس کی عمارتوں کی فضیلت حدیث نمبر 800 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حطیم کے بارے میں پوچھا کہ کیا وہ بھی کعبہ ہی میں ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں میں نے عرض کیا کیا پھر ان لوگوں نے اسے کعبہ میں کیوں نہیں داخل کر دیا آپ نے فرمایا تیری قوم کے پاس مال کم تھا آپ کو پتہ نا خانہ کعبہ کی تعمیر کا قصہ جو ہے وہ بھی انشاءاللہ میں دہراتی بھی ہوں آپ نے فرمایا کہ تیری قوم کے پاس مال کم تھا میں نے عرض کیا کیا دروازہ اتنا اونچا کیوں ہے آپ نے فرمایا تیری قوم نے اس لیے کیا کہ جسے چاہے کعبہ میں داخل ہونے دیں اور جسے چاہے روک دیں اگر تیری قوم زمانہ جاہلیت کے قریب ان کا زمانہ نہ ہوتا اور ان کے دلوں پر ناگواری کا مجھے اندیشہ نہ ہوتا تو میں حطیم کو کعبہ کے اندر شامل کر دیتا اور اس کا دروازہ زمین سے متصل بنا دیتا تو خانہ کعبہ کی تعمیر جو ہے اس کے حوالے سے تذکرہ یہاں پر آ رہا ہے آپ کو پتا ہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر جو ہے وہ 10 دفعہ خانہ کعبہ کی تعمیر کی گئی اگر اس کو آپ دوہرا لیں تو سب سے پہلے خانہ کعبہ کی تعمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اور اللہ کی سپرویژن اور جسے کہتے ہیں نا کہ ڈائریکٹ اللہ کی گائیڈنس میں فرشتوں نے سب سے پہلے روئے زمین پر خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی اور یہ کہاں کی گئی تھی بالکل زمین کے اوپر آسمان میں وہ حصہ جہاں پر خانہ کعبہ سے بالکل اس کا میرر امیج جو بیت المعمور کا موجود ہے اس کے بالکل منموہن بھو بہو نیچے اوپر آسمانوں پر بیت المعمور ہے اور بیت المعمور کے بالکل نیچے جو ہے زمین کا جو ٹکڑا بنتا ہے اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے سب سے پہلے خانہ کعبہ کی بنیادیں اور فاؤنڈیشنز جو ہے وہ فرشتوں نے تعمیر کی تھی اس کے بعد انی جاعل فی الارض خلیفہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا معاملہ ہوا اور پھر اس کے بعد ان کو زمین میں اتارا گیا اور پھر وہ زمین میں آباد ہوئے اور یہاں پر ان کو نبوت سے نوازا گیا تو حضرت آدم علیہ السلام کے دست مبارک سے خانہ کعبہ کی تعمیر وہی جو بنیادیں فرشتوں نے بنیادی طور پر ڈالی تھی انہی بنیادیں
پردوں پر اس کو اٹھایا گیا اور یہ یاد رکھیے گا کہ یہ 10 دفعہ جو اس کی تعمیر ہوئی مختلف موسموں کے اتار چڑھاؤ کبھی بارش کبھی طوفان جیسے سیلاب نوح آیا طوفان وہ پورے کا پورا زمین کو گلوبل پورے کا پورا وہ ایک طوفان تھا تو ایسے کیفیوں تو میں جب خانہ کعبہ کی عمارت کی جو دیواریں تھیں وہ منہدم ہو جاتی تھی وہ گر بھی جاتی تھی تو بنیادیں وہی رہتی تھیں ہر 10 دفعہ جب تعمیر کیا گیا تھا تو بنیادیں وہیں ہوتی تھیں بنیادیں خراب نہیں ہوتی انہیں بنیادوں پر پھر سے اس کو ریکنسٹرکٹ کر کے انہیں پر اٹھا لیا جاتا تھا حضرت آدم علیہ السلام کی تعمیر بھی فرشتوں کی بنائی بھی انہیں بنیادوں کے اوپر ہوئی پھر اس کے بعد حضرت شیشت علیہ السلام پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دونوں نے جیسے سورہ بقرہ میں آتا ہے زیرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم دونوں باپ بیٹا جب مل کے بنا رہے تھے تو اس کا تذکرہ سورہ بقرہ میں بھی آیا اس کے بعد حضرت شیشت علیہ السلام کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام خلیل اللہ اور ذبیح اللہ ان دونوں کے ہاتھ سے مل کر بنایا گیا اور پھر تین قوموں کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے قوم امالکہ قبیلہ جرم اور قصی بن کلاب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اینسیسٹرز اور گریٹ گرینڈ فادرز تھے یہ قریش کی نسل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ میں نے جب آپ کو پورا کا پورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ بتایا تھا تب میں نے ان خاندانوں کا ذکر کیا تھا تو یہ تین قبیلہ جرم اور اس کے بعد قصی بن کلاب اور قوم امالکہ کے لوگ یہ تین قوموں نے یکے بعد دیگرے انہوں نے بنایا اس کے بعد پھر قریش مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کی حیات طیبہ میں نبوت سے پہلے پھر خانہ کعبہ کی عمارت کی جو دیواریں تھیں وہ بہت زیادہ حد تک خراب ہو چکی تھی ہمیں نبوت سے پہلے کے دور کا پتہ چلتا ہے کہ خانہ کعبہ کی صرف ایک ہی دیوار تھی اور اس کے دو کونے تھے قریش مکہ کے دور میں جب اس کو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کنسٹرکٹ کیا گیا تھا تو وہ بنیاد پوری کی پوری تھی لیکن ایک ہی دیوار تھی اور خانہ کعبہ کے صرف دو کونے وہاں پہ موجود تھے اور یہ دیوار جب اس کو اسٹیج پہ بنایا گیا تھا تو یہ دیوار بھی ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اتنی چھوٹی تھی کہ ایک بکری کا بچہ اس دیوار کو پھلانگ لیتا تھا تو اس وقت پوری چار دیواریں ابھی تک موجود نہیں تھیں مشرکین مکہ کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ایک دیوار اور بس دوسری دیوار بالکل ہلکی سی کوئی صرف دو کونے کے موجود تھے اور پھر قریش مکہ کے پاس بالکل کوئی مال نہیں تھا کہ یہ اس کو ریکنسٹرکٹ کر لیتے اور اس کو تعمیر کرنے کی خواہش ہونے کے باوجود اتنی چھوٹی سی دیوار ہونے کے باوجود وہ اس کو تعمیر نہیں کر پا رہے تھے کیونکہ ان کے پاس بنیادی طور پر لکڑی نہیں تھی دروازے کے بنائے جانے کی ضرورت تھی نا تو میں نے روایات میں وہ واقعہ پتہ چلتا ہے کہ روم سے کشتی جو ہے وہ چلتی چلتی آئی اور وہ جدہ تک پہنچی اور جدہ کے ساحل پر آ کے وہ ٹوٹ گئی تو جب قریش مکہ کو یہ خبر ملی کہ جدہ کے ساحل پر ایک کشتی ٹوٹی پڑی ہے وہ بہت بڑی سی کشتی ہے اور اس کی لکڑی بہت عمدہ ہے تو یہ قریش مکہ اس لکڑی کی کشتی کو ڈھونڈنے کے لیے گئے کہ وہاں سے ہم لکڑی لا کے خانہ کعبہ کو تعمیر کریں گے یہ وہاں گئے تو وہ کشتی جو ہے وہاں پہ اور تو کوئی نہیں تھا لیکن ایک بڑھیا اس کی مالکن تھی تو اس بڑھیا کو بھی اور اس کشتی کو اٹھا کے وہ مکہ لے آئے حرم لے آئے اور پھر اس لکڑی سے انہوں نے خانہ کعبہ کا وہ دروازہ دو جو دروازے خانہ کعبہ کے تھے اس کی جگہ انہوں نے صرف ایک ہی دروازہ تعمیر کیا کیونکہ ان کے پاس ریسورسز نہیں تھے ان کے پاس مال اتنا تھوڑا تھا اور دیکھیں کہ وہ جن کے پاس اتنا تھوڑا مال تھا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کو جب انہوں نے تھاما اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا وہاں پہ نور پھیلا تو وہی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ قریش میں ذکر کرتے ہیں لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ تو اللہ نے پھر وہاں پہ مطالبہ بھی کیا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ یہ رب جو تمہیں اتنے بھوکے تھے کہ تمہارے سے حرم کی دو دیواریں کیا تم سے حرم کے دو دروازے نہیں بنتے تھے تم اتنی مالی تنگی اور بھوک اور افلاس کا شکار تھے تو جس رب نے تمہارے لیے اتنی مالی کشادگی کا معاملہ کیا اب اس رب کی عبادت اور اطاعت تو کرو اس کی بندگی تو کرو اس کے نظام کو تو تھامو تو لہٰذا وہ کشتی جو ہے اس کو لایا گیا اور کشتی سے پھر انہوں نے وہ دروازہ اس لکڑی سے بنایا اور اس کو تعمیر کیا ورنہ دیواروں کا بنانا ان کے ہاں اتنا مشکل نہیں تھا کیونکہ پتھر اور سنگلاخ چٹانے تو بہت تھی وہ مشقت طلب ضرور تھا لیکن بیسک مسئلہ ان کے پاس تھا کہ ان کے پاس لکڑی نہیں تھی اور آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ کھیتی باڑی بھی نہیں ہے کوئی اتنے درخت بھی نہیں ہے بیسک مسئلہ ان کو لکڑی کا تھا تو جب وہ کشتی ٹوٹی ہوئی کی لکڑی ملی تو انہوں نے شکر کیا اور انہوں نے ایک دروازہ بنا کے بس ایک ہی دروازے پر اکتفا کر لیا اور یہ وہی مرحلہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے جب آپ نے بھی تعمیر حرم میں اپنا حصہ ڈالا تھا
ابھی آپ کو نبوت نہیں ملی تھی بخاری شریف کا واقعہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام مشرکین مکہ کے ساتھ پتھر ڈھو رہے تھے اور روایات میں آتا ہے کہ آپ نے اپنا ایک تہبند باندھ رکھا تھا اور آپ کے چچا حضرت عباس بھی آپ کے ساتھ تھے تو مشرکین کی جاہلیت کا طریقہ تھے کہ بخاری کا واقعہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے چچانے میں پہ دوہرا رہی اس وقت ابھی آپ کو نبوت نہیں ملی تھی اور آپ کی جوانی اور لڑکپن کا ایک وقت ہے تو آپ کے چچا نے آپ کو تاکید کی اور مشورہ کیا کہ یہ جو تم نے تہبند باندھا ہوا ہے نا یہ تمہارے پتھروں کو اٹھانے میں جو خلل انداز ہو رہا ہے اور رکاوٹ آ رہی ہے تو تم ایسے کرو اس تہبند کو پکڑ کے اپنے کندھے پہ ڈک لو ایک تو یہ کہ وہ بوجھ اٹھانے میں تمہارا مدد ہوگی اور تمہارے کندھے کے اوپر خراش وغیرہ نہیں آئے گی اور دوسرا یہ تہبند کی رکاوٹ جو ہے یہ رستے میں خلل انداز نہیں ہوگی تو وہ دونوں چاہیے جہاں پہ برخنا ہونا اس کو برا سمجھا ہی نہیں جاتا تھا معیوب سمجھا یہ چچا مشورہ دے رہے ہیں حرم کی تعمیر کے دوران اب دیکھیں کہ یہ ان لوگوں کا فریم آف مائنڈ تھا خانہ کعبہ کی تعمیر کے دوران وہ سمجھتے تھے کہ اگر کوئی مرد اپنا تہبند اتار کے بھی بنا لے گا تو کون سی ایسی بات ہے یہ بالکل ظاہری سا دین رہ گیا تھا نا یعنی خانہ کعبہ کی سینکٹیٹی دیکھیں اس کی تعمیر میں بھی برخنا ہونا کوئی ایسی بات نہیں تھی آج ہماری مسجدوں میں بھی تو خواتین جس حال میں جاتی ہیں وہ میرا خیال ہے کافی حد تک اس سے ملتا جلتا رویہ ہے جو لباس جو حلیے جو پرفیومز جو سب کچھ آراستہ ہو کے جاتے مسجد کی ایک سینٹیٹی ہے جو خانہ کے ڈریس کوڈ کو تو ملوز خاطر رکھتے ہیں لیکن اپنی مسجد کے ڈریس کوڈ کو ہم بھلا دیتے ہیں بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے راوی کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا وہ تہبند جو ہے اپنے چچا کا مشورہ مان کے اپنے کندھے پر رکھ لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کا یہ واقعہ کہ آپ سے یہ عمل سرزد ہوا لیکن راوی کہتے ہیں کہ جو ہی آپ نے وہ تہبند اپنے کندھے پر ڈالا آپ غش کھا کر بھی ہوش ہو گئے اور آپ کو نہیں پتا کہ کب وہ معاملہ پھر آپ کو ہوش آئی اور پھر آپ نے اپنا حیا کا دامن تو آپ نے اپنی زندگی میں یہ معاملہ کبھی ہوش کی حالت میں نہیں کیا اپنے صبر کا اہتمام اتنا زیادہ شدید بہر قید پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ خانہ کعبہ کی عمارت انہوں نے تعمیر کی اور ہمیں روایت سے پتہ چلتا ہے کہ جب انہوں نے تعمیر کی تھی تو ان کے پاس چونکہ ریسورسز کم تھے انہوں نے وہ حدیم کا علاقہ جو ہے اس کو باہر چھوڑ دیا تھا اور وہ چار کونے جو ہیں وہ بنا دیے گئے تھے اور دروازہ میں جو پہلے آپ کو بتا رہی ہوں دروازہ بھی دو کی بجائے انہوں نے ایک دروازہ بنا دیا تھا اور پہلے جب حرم کا دروازہ تھا تو وہ بالکل زمین کے ساتھ جڑا تھا اس حدیث سے آپ کو پتا چلتا ہے کہ دروازہ بھی انہوں نے اونچا کر دیا پہلے دیواریں بہت نیچی تھیں اور میں نے آپ کو بتایا کہ اتنی اونچی تھی کہ ایک بکری کا بچہ ان کے اوپر سے پھلانگ لیتا تھا لیکن جب اس دفعہ انہوں نے ریکنسٹرکٹ کیا تو انہوں نے تقریباً 12 ہاتھ اونچی دیوار بنائی اور چونکہ وہ بنیادیں بھی اٹھا دی گئی تھی تو انہوں نے دروازہ بھی اونچا بنا دیا اور وہ اونچا بنانے کا مقصد جو یہ حدیث بتا رہی ہے وہ یہ تھی کہ بس صرف خاص خاص لوگ یہ حرم میں داخل ہو سکیں گے کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ اب یہ قلید بردار اور کنجی بردار اور متولی حرم کے ہم ہیں تو بس اب ہماری سپیریورٹی رہے گی اور ہمارا ہولڈ رہے گا اور ہم سب ہر ایرے غیرے کو حرم میں داخل نہیں ہونے دیں گے تو یہ وہ ذات پات اونچ نیچ برادری کا تصور اور یہ ظلم اور زیادتی اور ناانصافی کا تصور جو ہے یہ وہاں پہ آ گیا اور پھر ایک دروازہ اور وہ دروازہ بھی اونچا جو ہے وہ بنا دیا گیا اور پھر یہ وہی وقت تھا کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ حجر اسود تو کس وقت سے موجود ہے وہ تو ابتدا سے موجود ہے جب خانہ کعبہ کی تعمیر ہوئی تھی اور حجر اسود کے حوالے سے میں آگے جا کے آپ کو بتاتی ہوں پھر اب جب یہ حجر اسود کو مقرر کرنا تھا اور نصب کرنا تھا تو پھر وہ ایک جھگڑا کیونکہ اس کی تو سینٹیٹی بہت اس کی تو تقدیس مشہور تھی اور پھر سارے لوگوں کے درمیان یہ جھگڑا ہونے لگا کہ ہم کریں گے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے آپ جھگڑوں کو ختم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اخلاق نبوی ہے نبوت سے پہلے آج ہم امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہونے کے باوجود حدیث پڑھنے کے باوجود اپنے گھروں کے جھگڑوں کو ختم کرنے کے بجائے خود جھگڑے کریٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اللہ ہمیں واقعی ذہنی کشادگی دے ہمیں پھر دوہرا رہی ہوں کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق نبوت سے پہلے کا اخلاق دیکھ لیجئے کہ آپ اپنی بستی اپنے قبیلے کے لوگوں کے درمیان رونما ہوئے ہوئے جھگڑوں کو مٹانے کا طریقہ اختیار کریں آپ جنیزے جو ہے وہ کریٹ کر رہے ہیں کہ لوگوں کے درمیان جھگڑا ختم ہو جائے آج اگر ہم اپنے رویے دیکھیں اپنے چہرے کو آئینے میں دیکھا کریں لوگوں کو کسی کو دیکھ کے انالائز نہ کیا کریں آج ہم خواتین جو ہیں آج معاشرے میں گھریلو جھگڑے اور لڑائیوں کی وجہ خواتین ہیں تو ہم دیکھیں کہ کہیں ہم وہ خاتون تو نہیں بن رہے ہم قرآن پڑھ رہے ہیں ہم سنت اور حدیث کے نمونوں کو سیکھ رہے ہیں تو اللہ ہمیں عملی طور پر یہ نمونے سیکھ کر اپنے گھروں کے اندر جو اگر خدا نہ خواستہ کسی کے گھر میں کوئی لڑائی جھگڑا کوئی بہن بھائیوں کے درمیان کوئی بیٹے بہو کے درمیان جھگڑے ہیں تو ان کو رفع دفع کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کہیں ہمیں ایسا نہ بنا دے کہ ہم جھگڑوں اور تنازعوں کا ذریعہ یا سورس بننے والی ہیں بچ
اللہ عملی دین اپنانا ہمارے لیے آسان کر. اور پھر آپ نے تجویز کر دی تھی کہ جو شخص اگلے دن آئے گا, کبھی رائٹ پہ بھی نہیں کہتا کہ کون فکس کرے گا, کل جو شخص اگر صبح آئے گا وہ فیصلہ کرے گا کہ کون سا شخص جو ہے وہ اس نے ہاتھ سے اپنا وہ حجر اسود نصب کرنا ہے, اور اگلے دن بھی کون سب سے پہلے پہنچتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو دیکھیں کہ صرف وہ تجویز دے دی جا رہی ہے, اس پہ کوشش بھی ہو رہی ہے, ایفرٹ بھی ہو رہی ہے, ورک آؤٹ بھی کیا جا رہا ہے. آپ سب سے پہلے پہنچ جاتے ہیں اور پھر آپ تجویز کرتے ہیں. آپ یہ تجویز کرتے ہیں, اپنی کریڈیبلٹی بھی دیکھیے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کتنی معتبر ہے, کتنی قابل اعتماد ہے, لوگ آپ کو اس چھوٹی عمر میں بھی کتنی اہمیت دیتے ہیں. کیوں دیتے تھے؟ آپ کے اخلاق بہت خوبصورت تھے, آپ کی ڈیلنگز بہت خوبصورت تھی. آج ہم اپنی برادری میں اتنے ہلکے کیوں ہیں؟ آج ہم اپنے گھرانے والوں کو قرآن حدیث شریعت کی باتیں بتاتے ہیں تو ہم اتنے ہلکے کیوں ہو جاتے ہیں؟ کیا ہمارے اخلاق اتنے خوبصورت ہیں کہ ہمارے اخلاق ہمارا وزن بن جائے؟ آج ہم بس اوقات اس بات کا اعتراض کرتے ہیں کہ جی بستی میں میری ساکھ نہیں ہے, لوگ سنتے نہیں ہیں, میری مانتے نہیں ہیں, میری برادری والے میرے بہن بھائی میرے ساتھ چلتے نہیں ہیں. اور ہم کہتے ہیں کہ اچھا لوگ آج کل سنت اور حدیث کو سننا نہیں چاہتے. ہم لوگوں کی تنقید کر کے کیوں گیٹ اوے کرتے ہیں؟ ہم اپنے آپ کو بھی تو دیکھیں, کھنگالیں ہم اپنے اخلاق کو کہ آج ہم کیوں اتنے ہلکے ہیں, ہماری باتیں کیوں اتنی بے زور ہیں. اپنے آپ کو امپروو کریں, اپنا محاسبہ کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے اخلاق اور اپنے معاملات میں خشوع پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تاکہ اللہ ہماری باتوں اور ہماری دعوت میں بھی ایک تاثیر پیدا ہو جائے. اپنے آپ کو, اپنی برادری, اپنے معاشرے, اپنے سب رشتہ داروں کے لیے اتنا مفید بنا لیجئے, اتنا موثر بنا لیجئے کہ وہ خود آپ کی طرف کھینچتے چلے آئے اور پھر آپ کی باتوں سے متاثر ہونے والے بن جائے. اللہ ہمیں حکمت سے دعوت کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا حکیمانہ طریقے سے وہ جھگڑا اور تنازع سیٹل کیا. آپ نے کیا کہا تھا؟ ایک چادر پکڑ لو, اس میں رکھ دو سارے کنارے, ہر ایک برادری کا بندہ, قبیلے کا بندہ پکڑ لے, اور پھر کون کرے گا؟ میں اٹھا کے اس کو لگا دوں گا, تاکہ پھر کسی کے درمیان جو ہے وہ جھگڑا نہ ہو کہ کون لگائے گا کون. تو یہ وہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا مرحلہ. اس کے بعد یہ آٹھواں موقع تھا, یہ آٹھواں موقع تھا حیات طیبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے پہلے جو یہ تعمیر ہوئی ہے, یہ آٹھویں دفعہ تھی کہ خانہ کعبہ کی تعمیر ہوئی تھی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد دو دفعہ حرم تعمیر ہوا. ایک دفعہ آپ کو پتا ہے کہ شاید اگر کچھ تاریخ کا آپ لوگوں کو علم ہو, یزید کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے بعد آپ کے بہت جلیل القدر صحابی حضرت زبیر بن عوام کے بیٹے حضرت عبداللہ بن زبیر جب مکہ کے حاکم تھے, تو یزید کے حکم سے حجاج بن یوسف نے منجنیقے لگا کر خانہ کعبہ کے اوپر سنگ باری اور پتھر برسائے تھے, اور اس کی وجہ سے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حجاج بن یوسف نے یہ معاملہ کیا تھا. تو اس سے خانہ کعبہ کی کچھ عمارتیں, عمارت کی جو دیواریں تھی وہ خراب ہو گئی تھی اور وہ ڈھہ گئی تھی. اور اس کے بعد جب عبد الملک بن مروان کے دور میں یہ حجاج بن یوسف کو مکہ کا حکمران بنایا گیا تھا, تو پھر حجاج بن یوسف نے خانہ کعبہ کی پھر سے نئے سرے سے تعمیر کروائی تھی. وہ دیواریں جو اسی کے برسائے ہوئے پتھروں سے ڈھہ گیا تھا, خانہ کعبہ کی تھوڑی سی عمارتوں کو نقصان ہوا تھا, تو اس نے پھر عبد الملک بن مروان سے اجازت لی تھی. اور عبد الملک بن مروان اس وقت مسلمانوں کے پاس پیسے اور مال بہت زیادہ آ چکا, حکومت بہت زیادہ پھیل چکی ہوئی تھی. یہ خلافت بنو امیہ کا دور ہے, خلافت راشدہ یعنی چاروں صحابہ اکرام خلفاء راشدین کے بعد کا جو دور ہے وہ بنو امیہ کا دور ہے. اور بنو امیہ کے دور میں عبد الملک بن مروان جو ہے وہ اگلا ایک خلیفہ ہے, اور اس کے دور میں حجاج بن یوسف نے عبد الملک کی اجازت سے خانہ کعبہ کی پھر سے نئے سرے سے اس کو ریکنسٹرکٹ کیا تھا, اور اس نے ساری دیواروں کو ڈھانے کے بعد دروازے بھی دو بنا دیے تھے اور خطیم کو بھی خانہ کعبہ کے اندر شامل کر دیا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت طیبہ کے بعد یہ نومین کنسٹرکشن ہے جو حجاج بن یوسف کے دور میں کی گئی. اس کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر یہ جب مکہ کے حاکم بنے, اس پیریڈ کے بعد ایک تھوڑا سا پیریڈ تھا جب حضرت عبداللہ بن زبیر جو ہے یہ اسما بنت بکر کے بیٹے ہیں, حضرت زبیر بن عوام کے بیٹے ہیں حضرت عبداللہ بن زبیر, یہ جب مدینہ کے حاکم بنے تو انہوں نے اس جواز پر کہ حجاج بن یوسف نے جو تعمیر کی ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی تعمیر سے ہٹی ہوئی ہے, کہ اگر آپ نے فتح مکہ کے بعد حرم کو اس کی ایکچوئل فارم میں واپس نہیں کیا تھا تو یہ پھر بعد
بعد میں بھی کسی کو کرنا ضروری نہیں تھا حضرت عبداللہ بن زبیر نے پھر سے خطیب کو باہر نکالا اور ایک دروازے کو بند کر کے ایک ہی دروازہ رہنے دیا اور ان کا جواز کیا تھا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد خانہ کعبہ کو اٹھا کے واپس ایکچوئل شکل میں اگر آپ نہیں لائے تھے تو ہمیں بھی لانے کی ضرورت نہیں ہے تو یہ دسویں تعمیر حضرت عبداللہ بن زبیر کے دور میں ہوئی اور اس کے بعد تعمیر نہیں ہوئی ہے توسیع ہوتی رہی ہے اس کے بعد صرف ایکسٹینشن اور آج تو آپ دیکھتے ہیں نا کہ حرم کی شکل انہوں نے بہت ہی زیادہ چینج کر دی ہے اور وہ طواف کے بہت زیادہ سرکلز لیکن اس کے بعد جو خادمین حرمین شریفین ہیں انہوں نے صرف ایکسٹینشن اور توسیع کا معاملہ ایکسٹینڈ کیا ہے لیکن یہ 10 دفعہ تعمیر اور آخری تعمیر حضرت عبداللہ بن زبیر کے دور میں کی گئی تو گویا خطیب کا علاقہ بنیادی طور پر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو وہ بنیادوں پر آپ نے تعمیر کی تھی وہ بنیادی طور پر خطیب کا علاقہ تھا اور کچھ جو ہے آپ کتاب میں دیکھیں گے تو یہ جو خانہ کعبہ کا پرنالہ ہے نا وہ رحمت کا جو پرنالہ جسے کہا جاتا ہے وہاں سے لے کے حطیم کا جو آخری حصہ ہے تقریباً 17 ہاتھ ہیں تو کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ 17 کے 17 ہاتھ جو ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد جو ہے وہ ساری کی ساری حطیم ایکچوئل حرم تھا لیکن کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ تقریباً 15 ہاتھ جو ہیں حطیم کے وہ ایکچوئل حرم کا حصہ ہے اور آخری کچھ علاقہ جو ہے وہ حرم کا حصہ نہیں ہے اور یہی روایت ہے کہ آپ اگر دیکھتے ہیں نا آپ کو بس اوقات یہ بھی پتا ہے کہ جب ہم خانہ کعبہ کا طواف ہیں تو دو کونوں کے اوپر تو استلام ہے حجر اسود کا کنارہ اس کو بوسا لینا اس کو چوننا اور اسی طرح اس کے ساتھ والا کنارہ جو ہے اس کو بھی چھونے کا تصور یعنی اس میں استلام کا تصور موجود ہے دوسرے دو کونے جو خطیب کی طرف ہیں اس پہ نہ چھونا ہے نہ استلام ہے نہ بوسا یہ کیوں ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ فرمایا آپ سے اگر کوئی پوچھے گا تو آپ کو اس چیز کا علم ہو کیونکہ آپ حدیث کے شاگرد ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چونکہ اب یہ جو تعمیر کرتا کونے ہیں یہ بنیادی طور پر بنیاد ابراہیم پر نہیں ہے تو لہٰذا آپ نے ان دو کونوں کو نہ چھوا اور نہ ہی آپ نے ان پر استلام کیا وہ تو حدیث کے آگے جا کے بنتا ہے نا ایکچوئل پوزیشن جہاں پہ یہ کونے ہونے چاہیے تھے وہ آگے تھا تو چونکہ یہ اصل بنیاد پر تعمیر نہیں کیے گئے جو ایگزسٹنگ وہ دو کونے ہیں حدیم والے تو لہٰذا اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کونوں پر کسی شکل سے استلام نہیں کیا پہلے دو کونے جو ہیں یہ بنیاد ابراہیم علیہ السلام ہی پر ہے تو لہٰذا ان دونوں پر مختلف طریقوں سے استلام کا طریقہ رائج ہے اب سمجھ آ گئی بات کہ وہاں پہ ہے اور یہاں پہ نہیں ہے چلے جب آگے بڑھے جی جی رکن یمانی ایک حجر اسود ہے رکن یمانی لیکن رکن شامی پر نہیں ہے نا استلام تو اس کی وجہ میں نے آپ کو حدیث سے بتا دی حدیث نمبر 801 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تیری قوم کا زمانہ جاہلیت ابھی بھی تازہ نہ ہوتا تو میں کعبہ کو منہدم کر کے جو حصہ اس سے خارج کر دیا گیا تھا اس کو پھر شامل کر دیتا اور دروازے کو زمین سے ملا دیتا اور اس میں ایک شرقی اور ایک غربی دو دروازے بنا دیتا الغرض میں اسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں کے مطابق استوار کر دیتا حدیث سے پتا کیا چل رہا ہے کہ آپ نے ویسے تو اس عمل کو پسند کیا آپ کی نظر میں یہ کام کر دینا جو قریش مکہ نے دو کام چینج کر دیے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام والے خانہ کعبہ کے سٹرکچر اور پیٹرن اور آرکیٹیکچر میں آپ نے پسند کیا اینڈ یو وانٹڈ ٹو برنگ اٹ بیک ٹو دی اوریجنل فارم لیکن آپ نے دانستہ فتح مکہ کے بعد یہ عمل نہیں کیا کیوں نہیں کیا آپ نے عائشہ کو فرمایا کہ ابھی یہ لوگ جو مکہ کے مشرکین بالکل نو مسلم ہیں اور ابھی بھی دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ان سے مجھے فتنے کا امکان ہے کیا اصول پتہ چل رہا ہے کام بھی اچھا تھا دو دروازے بن جاتے تو بھی بہتر ہوتا حطیم اگر واقعی اصل نقشے پر خانہ کعبہ لوٹا دیا جاتا تو بھی بہتر ہوتا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہتر ایک اچھا کام بھی ترک کر دیا اور دانستہ ترک کیا اور ترک کرنے کی وجہ بھی بتا دی کیا اصول نکل آ رہے بسا اوقات فتنے اور فساد سے بچنے کے لیے فتنہ فساد تنازع یا انتشار سے بچنے کے لیے بسا اوقات کسی اچھے کام کو بھی چھوڑا جا سکتا ہے زندگی میں بڑی حکمت کا اصول مل رہا ہے یہاں سے یہ کام بنیادی طور پر بہت اچھا تھا بہت ہی اچھا تھا جی سوال بعد میں وائبریٹ کر رہی ہوں
ہاں جی تو جو اصول سمجھ آ رہا ہے وہ عملی زندگی کا ایک اصول دیکھ لیں کہ ایک عمل جو ڈیفینیٹلی کیا خیال ہے آپ کو کوئی شک ہے کہ یہ کام ہو جاتا تو اچھا تھا نا دو دروازے بھی بن جاتے ایکچوئل جو نقشہ ہے وہ واپس بھی ریسٹور ہو جاتا لیکن آپ نے ایک بہتر کام کو بھی مؤخر کر دیا کہ وہ لوگ جو قریش مکہ کے نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے کہیں ان کا دل پھر مسلمانوں سے متنفر نہ ہو جائے کہ ہمارے آبا و اجداد نے خانہ کعبہ جیسے بنایا تھا اور ہمارے آبا و اجداد خانہ کعبہ کے متولی جیسے اس کو تعمیر کر گئے تھے مسلمانوں نے آ کے اس کو اٹھا دیا تو یہ وہ ایک ہلکے سے دلوں کے اندر کجی ٹیڑھ کی وجہ سے دھڑے بن جانا گروپس بن جانا لابیز بن کے آپس میں اختلافات پیدا ہو کر مسلمانوں کی طاقت کو ویکن کر دینے کا امکان بھی آپ کو نظر آیا تو آپ نے کتنا مفید اور مثبت کام چھوڑ دیا آج کہاں جا جا کے لڑائیاں کر کے اور پنگے لے کے پھر کے بنا کے دھڑے بناتے مسلمان نظر آتے ہیں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکمت سے اتنا مفید کام چھوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں آج غیر ضروری کام کر کے پھر کے اور جھگڑے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اللہ ہمیں عملی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سیکھنے اور معاشرے کو ان سے متعارف کروانے اور احادیث اور سنت کے واقعوں کے اصل اصول معاشرے تو تنبیہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے باب نمبر 25 مکہ کے گھروں میں وراثت کا جاری ہونا اور ان کی خرید و فروخت کرنا نیز مسجد حرام میں لوگوں کا برابر حقدار ہونا حدیث نمبر 802 حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کون ہے جی حضرت زید بن حارث کے بیٹے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے ہیں آپ کے نینی کے پوتے کی کیفیت ہے اور حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے پاس لقب ہے ان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع میں جاتے ہوئے عرض کیا انہوں نے حجت الوداع میں جاتے ہوئے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے مکہ والوں کے گھر میں کہاں نزول فرمائیں گے یعنی ہجرت کرنے کے بعد تو آپ گھر چھوڑ آئے ہوئے تھے کہ اب ہم مکہ اتنی دیر کے بعد جب جا رہے ہیں تو پھر مکہ آپ کہاں رہیں گے تو آپ نے فرمایا کہ عقیل نے تو ہمارے لیے کوئی جائیداد یا مکان کہاں چھوڑا ہے عقیل اور طالب تو ابو طالب کے وارث بنے تھے اور حضرت جعفر ان کی کسی چیز کے وارث نہیں ہوئے تھے اور نہ ہی علی کیونکہ یہ دونوں تو مسلمان ہو گئے تھے جبکہ عقیل اور طالب اس وقت کافر تھے یہ کیا معاملہ بتایا جا رہا ہے آپ کا جو آبائی گھر ہے اس کی وراثت اور اس کی تقسیم کا معاملہ بتایا جا رہا ہے آبائی گھر ہے اور اس آبائی گھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی حصہ تھا آپ کے چچا حضرت ابو طالب کا بھی حصہ تھا اور آپ کس کی زیر کفالت تھے اپنے چچا ہی کے زیر کفالت تھے اب جب آپ ہجرت کر کے چلے گئے تو کون کون آپ کے ساتھ چلا گیا تھا آپ کے ساتھ آپ کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر بن ابی طالب بھی چلے گئے تھے پھر یہ جنگ موتا میں جا کے شہید ہوئے اور حضرت علی بھی آپ کے ساتھ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ چلے گئے تھے پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد حضرت ابو طالب کے بیٹوں میں سے دو بیٹے مدینہ مکہ ہی رہ گئے تھے ایک کا نام یہاں پہ عقیل بتایا جا رہا ہے اور دوسرے کا نام طالب بتایا جا رہا ہے گویا حضرت ابو طالب کے چار بیٹے تھے طالب عقیل حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چار بیٹے تھے دو تو اسلام قبول کر کے ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ چلے گئے پیچھے رہ گئے دو طالب اور عقیل طالب غزوہ بدر میں وہ ہلاک ہو گئے تھے مسلمانوں کے خلاف جنگ کرتے ہوئے مشرکین کے ساتھ آئے تھے اور وہ انہوں نے اسلام اس نے نہیں قبول کیا تھا اور وہ مشرکین مکہ کے لشکر میں غزوہ بدر میں ان کو قتل کر دیا گیا تھا ہلاک ہو گئے تھے پیچھے ایک ہی بیٹا حضرت ابو طالب کا رہ گیا عقیل اور انہی کو پھر گویا وہ ساری کی ساری وراثت ملی جس میں کس کا حصہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ کیونکہ یہ تو اپنے والد کے تنہا بیٹے تھے اور ان کا مال بھی حضرت ابو طالب ہی کے پاس تھا تو یہ سارے کا سارا مال عقیل کے پاس پہنچا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور حضرت علی اور حضرت جعفر تیار جو ہیں حضرت جعفر بن ابو طالب جو ہیں یہ تینوں جو ہیں وراثت سے محروم ہیں ویسے بھی آپ دیکھیں نا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس دن ہم نے وراثت کے احکامات پڑھے تھے اور شاید میرا خیال ہے میں نے آپ کو یہ بات نہیں بتائی تھی کہ ایک کافر مسلمان کا وارث نہیں ہوتا اور ایک مسلمان کافر کا وارث نہیں ہوتا گویا اگر کوئی شخص دائرہ اسلام میں داخل ہو جائے تو اپنے کافر باپ اور اپنے کافر رشتہ داروں کی وراثت کے حق سے وہ محروم ہو جاتا ہے اور اسی طرح اگر کوئی مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے تو وہ بھی اپنے مسلمان رشتہ داروں باپ بھائی بیٹوں کے وراثت کے مال سے محروم ہو سکتا ہے ہو جاتا ہے ایک باپ کا بیٹا اگر مرتد ہو جاتا ہے تو وہ اس کا وارث نہیں رہتا دائرہ اسلام سے خروج وراثت کا حق ختم کر دیتا ہے
لہٰذا اس اصول سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی وراثت کا معاملہ نہیں لے سکتے تھے. حضرت عقیل نے یہ جب سارے کا سارا حضرت ابو طالب کا مال ان کو گھر اور جائیداد کا مال ملا تو حضرت عقیل نے اس کو کیا کر دیا, اس کو بیچ دیا. یہاں سے اصول یہ بھی وضع ہوتا ہے کہ مکہ کے اندر گھروں کو اون کرنا, ان کو اپنی پرسنل پراپرٹی بنانے کی اجازت بھی ہے اور ان کو خریدنے اور بیچنے کا تصور بھی موجود ہے. البتہ انشاءاللہ آگے چل کے تذکرہ آئے گا تو میں بتاؤں گی کہ مکہ اور مدینہ خاص طور پہ مکہ میں گھروں کو کرائے پر دینے کا تصور شرعی لحاظ سے کیا ہے, اس پر آگے جا کے بات ہوگی. لیکن یہاں تک پتہ چل گیا کہ پرسنلی اون بھی کیا جا سکتا ہے اور خریدا اور بیچا بھی جا سکتا ہے. مکہ کے اندر پراپرٹی کو سیل اینڈ بائنگ اینڈ سیلنگ دا پراپرٹی جو ہے وہ ناجائز نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چچا زاد بہن حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پھر آپ نے قیام کیا تھا جب آپ فتح مکہ کے موقع پر تشریف لے گئے تھے. باب نمبر 26, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں اترنا. حدیث نمبر 803, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ آنا چاہا تو فرمایا کل انشاءاللہ ہمارا مقام قیب بنی کنانا میں ہوگا جہاں مشرکوں نے کفر پر اڑے رہنے کا آپس میں معاہدہ کیا تھا, یعنی محسب میں اتریں گے. اور یہ واقعہ یوں ہوا تھا کہ قریش اور قنانہ نے بنی ہاشم اور بنی عبد المطلب کے خلاف قسم اٹھا کر قرارداد پاس کی تھی کہ ان کے ساتھ نہ نکاح کریں گے, نہ ان کے ساتھ کوئی چیز بیچیں گے, نہ خریدیں گے جب تک وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے سپرد نہ کر دیں. یہ آپ کو پتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کا کچھ گروہ مکہ کے دور میں جب ان کو مدینہ مکہ سے نکال دیا گیا تھا, شعبہ ابی طالب کا واقعہ, 3 سال کے لیے ان کو مدینہ سے مکہ سے نکالا گیا تھا, تو اس وقت یہ معاہدہ تھا جو بنی قنانہ کنانا ایک قبیلہ تھا اور قریش مکہ ان دونوں نے مل کے آپس میں یہ معاہدہ اور یہ چارٹر لکھا تھا کہ اب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جد امجد ہیں بنو ہاشم اور خاندان عبد المطلب ان کے ساتھ ہم کوئی تعلق نہیں رکھیں گے, نہ سودا کریں گے, نہ خرید و فروخت کریں گے, نہ ان کو کھانے پینے کے معاملے میں کوئی ہماری خریداری ہوگی اور نہ ہی ہم ان کے ساتھ نکاح کریں گے. بنو ہاشم کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عبد المطلب کے وہ لوگ جو آپ کے ساتھ مسلمان ہوئے تھے ان کو مکہ کی بستی سے نکال کر ایک گھاٹ میں ان کو وہاں پہ جو محصور کر دیا گیا تھا, اور پھر کوئی تجارت کاروبار ان کی نہیں تھی, نہ ان کو کھانا پانی, ان کو آب زمزم کچھ بھی نہیں لینے دیتے تھے. اور 3 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر ہی قیام وزیر رہے تھے, اور اسی کے بعد آپ کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے چچا حضرت عبد المطلب یہ ابو طالب جو ہیں وہ بیمار بھی ہوئے اور وہ فوت بھی ہوئے, اور وہ 10 ہجری جو ہے وہ عام الحزن, تو یہ اس کے یہاں پہ بیٹھ کر محسب کے مقام پر ان دونوں قبیلوں نے یہ معاہدہ کیا تھا. اور وہ معاہدہ جو ہے وہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ حرم کی دیوار کے ساتھ لٹکا دیا گیا تھا. ملتزم کے پاس وہ معاہدہ لکھ کے نا قریش اور بنو قنانہ نے جو آپس میں معاہدہ کیا تھا کہ ہم بنو ہاشم کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں رکھیں گے, بنو ہاشم ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو انٹر مکہ انٹل انس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حوالے نہ کر دیں. تو بنو ہاشم تو جم گئے تھے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظ ہیں اور ہم آپ کو حوالے نہیں کریں گے. تو پھر اس معاہدے کو چیونٹیوں نے اور کسی کیڑے نے اللہ کے حکم سے, کچھ روایات میں آتا ہے کہ چیونٹی اور اکثر روایات میں آتا ہے کہ دیمک نے اس لکھے ہوئے معاہدے کو جب کھا لیا تھا تو یہ اللہ کا موزہ تھا اور یہ معاہدہ خود سے خود فسک ہوا, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں داخل ہونے کی بنو ہاشم کے ساتھ اجازت دی گئی. تو آپ نے کہا کہ ہم اسی جگہ پر اتریں گے. باب نمبر 28, ارشاد وادی تعالیٰ کہ اللہ نے مکان محترم کعبہ کو لوگوں کے لیے قیام کا ذریعہ بنایا ہے اور ماہ حرام کو بھی. حدیث نمبر 805, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ لوگ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے. عاشورہ کا روزہ کون سا ہے جی؟ 10 محرم کا روزہ. 10 محرم کا روزہ آپ کو پتا ہے کہ یہ رمضان سے پہلے جب روزے فرض نہیں تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کون سے روزے رکھتے تھے؟ صرف 3 روزے, ہر مہینے کے 13, 14, 15 کے روزے آپ رکھا کرتے تھے, اور صحابہ اکرام بھی آپ کے ساتھ رکھا کرتے تھے. اور اگلا ہمیں پتہ چلا کہ اور آپ اور صحابہ اکرام عاشورہ کا روزہ یعنی 10 محرم کا روزہ بھی رکھا کرتے تھے. پھر جب رمضان کے روزے فرض ہوئے تو یہاں پتہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے فرما دیا اگر تم رکھنا چاہتے ہو عاشورہ کا تو رکھ لو, یعنی اس کی فرضیت ختم ہو گئی تھی, صرف اس کی سنت باقی رہی تھی. اور اسی طرح آپ نے یہ بھی فرما دیا تھا کہ اب تم چاہو تو 13, 14, 15 کے روزے رکھ لو, اور اگر نہیں رکھنا چاہتے تو صرف رمضان کے روزے ہی رکھ لو.
چونکہ روزوں کی بات ہو رہی ہے پڑھ بھی ہم ذلحج کے احکامات رہے اور انشاءاللہ میرا خیال ہے کل آج 28 ذیقعد ہے شاید آج 29 ذیقعد ہے شاید چاند آج ہی نظر آئے گا اور شاید کل نظر آئے گا امکان تو ویسے کہہ رہے ہیں کہ شاید آج ہی ہے تو انشاءاللہ یہ مختصراً اگر میں آپ کو دہرا دوں تھوڑے سے وقت میں کہ ہماری انشاءاللہ ذلحج کی جو سنتیں ہوں گی وہ کیا ہوں گی پہلے جواز دورا لیجئے آپ لوگ پہلے سن چکے ہیں مجھ سے کہ جواز ہماری ذکر کی عبادات کا کیا ہے ہمارا جواز ہمیشہ قرآن حدیث اور سنت سے ہی ہوا کرتا ہے کیونکہ اللہ نے کہا کل ہاتھو برقانکم ان کنتم صادقین اپنے کسی عمل اپنے کسی قول فعل کے لیے دلیل لایا کرو تو دلیل تو ہر مسلمان کے لیے قرآن حدیث اور سنت ہی ہے اب پہلی دلیل ذلحج کے دنوں کی نیکیوں اور رات کی عبادت کی سورہ فجر والفجر والعیال عشر اللہ نے قسم کھائی ہے فجر کی نماز کی اور 10 راتوں کی یہ 10 راتیں جی کون سی ہیں یہ 10 راتیں ذلحج کی 10 راتیں ہیں یہ رمضان کی 10 راتیں نہیں ہیں کیونکہ رمضان کی آخری عشرے کی ساری 10 راتیں ان کی فضیلت نہیں ہے لیلۃ القدر جس کے لیے حدیث میں آتا ہے کہ لیلۃ القدر کو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو تو وہ 10 نہیں بنتی وہ 10 سے کم ہے ان کی گنتی تو لہٰذا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 10 راتوں کی قسم کھائی ہے تو یہ 10 راتیں کون سی ہیں یہ عشرہ ذلحج کی یہ پہلے عشرے کی 10 راتیں ہیں حدیث میں فضیلت سے ہی حدیث میں آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک کے دنوں اور راتوں کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کسی دن کی نیکی اور کسی رات کی عبادت اتنی پسند نہیں جتنی ذلحج کے پہلے عشرے کی نیکیاں اور راتوں کی عبادت تو یہ حدیث سے حوالہ ہو گیا اسی طرح ان دنوں پر پھر دنوں میں نیکیاں اور راتوں میں عبادت دنوں میں کون سی نیکی بہت بڑی نیکی میں سے ایک نیکی جس کو قرآن نے کہا والا ذکر اللہ اکبر کہ دیکھو بڑی بڑی نیکیاں کرنا چاہتے ہو تو ایک بہت بڑی نیکی کیا ہے ذکر الہی تو ان دنوں میں ذکر الہی کے لیے آپ نے حدیث میں تاکید فرمائی ہے کہ اس عشرے میں جہاں پہ ہم تکبیروں کا تصور بھی بات کرتے ہیں وہاں پر حدیث میں واضح طور پر تاکید موجود ہے کہ ان 10 دنوں میں کثرت سے کیا کرو تسبیح تحمید تحلیل اور تکبیر تسبیح کیا ہے سبحان اللہ تحمید کیا ہے الحمدللہ تکبیر کیا ہے لا الہ تکبیر کیا ہے اللہ اکبر تو حدیث میں صحیح حدیث سے آپ نے یہ 4 کلمات کی تاکید کی کون سے ہیں جی ملے پڑھے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ وہ کلمہ ہے جس کی آپ نے کتنی فضیلت بتائی تھی آپ نے فرمایا تھا اس روئے زمین پر جتنی چیزوں پر سورج کی روشنی پڑتی ہے ان سب سے زیادہ مجھے یہ محبوب ہے کہ میں ایک دفعہ کہوں یعنی روئے زمین پر سب چیزوں سے آپ نے یہ کلمہ زیادہ پسند کیا اور پھر آپ نے وہ درخت کے پتے جب جھاڑے تھے تو آپ نے یہ فرمایا تھا کہ جس طرح یہ خشک درخت کے پتے سردیوں میں جھاڑنے سے جھڑ رہے ہیں ویسے مومن کے گناہ جھڑتے ہیں جب وہ ایک دفعہ کہتا ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو یہ ہم دن میں پڑھیں گے اور دن میں اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا مال اور تسبیحات عیادتیں چھوٹی بڑی جیسی بھی نیکیاں کریں گے اس میں کثرت کیونکہ حدیث میں واضح طور پر موجود ہے کہ اللہ کو اس دن کی نیکی رمضان کے دنوں کی نیکیوں کے مقابلے میں زیادہ پسند ہے اور رات میں عبادت کرنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اس کے بعد دن کی نیکیوں میں ان 10 دنوں کے روزے بھی سنت سے ثابت ہے دن میں ہم روزے بھی انشاءاللہ رکھیں گے ہم ذکر تسبیحات کی شکل میں بھی کریں گے جو چھوٹی بڑی نیکیاں انشاءاللہ اس میں فاستبقوا الخیرات صدقہ خیرات سب بھلائیوں کو انشاءاللہ دوڑ دوڑ کے کریں گے اور 10 دن کے روزے بھی سنت سے ثابت ہیں کل 10 کے 10 جی میں بتا رہی ہوں اگر کوئی پورے کے پورے نہیں رکھ سکتا جو جتنی استطاعت رکھتا ہے وہ اتنی رکھ لے اور جو گزشتہ زندگی کے چھوٹے ہوئے روزے ان کی بھی نیت ان میں ضرور ہی کر لیجیے انشاءاللہ اللہ ان کو بھی ادا کر دے گا اور پھر یہ بہن نے پوچھا کہ یہ تو 9 ہوتے ہیں 10ویں دن تو عید ہوگی اور عید کے دن تو شیطان روزہ رکھتا ہے تو پھر یہ معاملہ کیا ہے 10ویں دن کا روزہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے آپ بغیر کوئی چیز کھائے پیئے تناپل فرمائے فجر کی نماز کے عام دنوں میں تو روزہ سحری پہ ہم کھا کے رکھتے
کھاتے ہیں نا لیکن اس دن آپ کچھ بھی نہیں کھاتے تھے اب بغیر کوئی چیز تناول فرمائے نماز عید کے لیے تشریف لے جاتے تھے عید کی نماز سے واپس آنے کے بعد اپنے دست مبارک سے اپنے جانور کو جب ذبح کرتے تھے اس کا گوشت پکانے کے بعد آپ جب اس کو تناول فرماتے تھے تو یہ دسویں دن کا دس ذی الحج پہ ان کی افطار ہوتی تھی اور یہی دس دن کا روزہ تھا تو جو شخص اس چیز کا اہتمام کر سکتا ہے وہ کر لے میں کل بھی یہی بتا رہی تھی کہ اگر گھر میں جھگڑا فساد اور میاں صاحب کے ساتھ وہ ایک مشقت ڈال کے اور گھر میں خرابی ڈال کے کام کرنا ہے تو آج ہی آپ نے دیکھ لیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا مثبت کام چھوڑ دیا تھا تو بے شک چھوڑ دیجئے میں بتا رہی تھی کل بھی کہ پچھلی دفعہ مجھے بہت سے لوگوں کو دو تین خواتین میری بہنوں کا فون آیا کہ جی وہ میرے میاں صاحب تو کہہ رہے ہیں اب میں نے تو صبح روزہ رکھ لی اور میاں صاحب کہہ رہے ہیں ہم قربانی پہلے دن ہی ہم دوسرے دن کریں گے اور میں جھگڑا ڈال کے بیٹھی ہوئی میں کہہ رہی تھی کہ خدا رہا جھگڑا مت ڈالیے گا جہاں پہ آپ اس چیز کا اہتمام کر سکتے ہیں شوہروں کے ساتھ جھگڑنے کا تصور نہیں ہے ایک اس چیز کو شوہر تو اگر کہے کہ نفلی روزہ توڑ دو تو نفلی روزہ توڑنے کی تاکید حدیث میں موجود ہے تو لہٰذا وہ مصنون کتنی خوش ہو رہی ہیں اور پریشان بھی ہو رہی ہیں بہرحال یہ تاکید حدیث میں الفاظ موجود ہیں تو لہٰذا جو حدیث کی تعلیمات ہیں بہرحال شوہر کی اطاعت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب اتنا زیادہ اس کا حق رکھ دیا تو دوسری ایک سنت جو میرا خیال ہے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں وہ تاکید فرما دی کہ تم میں سے کوئی شخص اگر چاند کو ذی الحج کے چاند کو دیکھنے سے پہلے وہ کیا عمل کرتا ہے وہ اپنے ناخن تراشتا ہے یعنی جو باقی اور طہارت کے سارے ہی عمل ہیں وہ اپنے ناخن تراشتا ہے اپنے بال کاٹتا ہے یعنی جتنے بھی زیر ناف بال اور سب کو جو ہے اس کی باقی اور طہارت کے لیے وہ سب کام کرتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ دس دن جو ذی الحج کے پہلے عشرے کے دس دن ہیں اس میں وہ کام نہیں کرتا یعنی پھر نہ بال کاٹتا ہے ورنہ ہم تو عید سے پہلے کرتے ہیں نا پارلرس وغیرہ پہ بھی بچیاں جاتی ہیں اور وہ بال بھی اور داڑیاں وغیرہ بھی سب خطینی دنوں میں بنائے جاتے ہیں عید سے ایک دن پہلے لیکن یہ کام اس کا اب یہ خیر بہرحال کیا تو جا سکتا ہے لیکن اس اجر سے محرومی ہوگی ناخن کا تراشنا بالوں کا کتروانا منڈوانا وغیرہ سب اگر وہ چاند کے نظر آنے سے پہلے میں آج اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج اب وہ دن ہے آج اس کا اہتمام کر لیجئے آج 29 ہے نا تو آج کر لیجیے اہم ممکن ہے کہ آج ہی چاند نظر آ جائے تو پھر تو اس کا اہتمام کرتے ہیں اور پھر وہ دس دن نہیں کرتا یہاں تک کہ قربانی کرنے کے بعد وہ یہ عمل اپناتا ہے تو اس کو ایک جانور کی قربانی کا اجر لکھ دیا جاتا ہے تو ایک قربانی تو بہرحال جو ہم اپنے گھروں میں کریں گے وہ ہے لیکن یہ صرف عمل وہ عمل جو حجاج اکرام نے اور آزمین حج نے وہاں پہ کرنا ہے اس کو ہم یہاں بیٹھ کے اگر سائمولیٹ کریں گے انشاءاللہ یہ بالکل ایسا لگتا نا کہ جیسے امت کو ایک متحد کرنے کے لیے کہ وہ لوگ وہاں پہ کر رہے ہیں تو تم یہاں پہ اجر سمیٹ رہے ہو تو انشاءاللہ یہ کام اگر انشاءاللہ ہم یہاں کریں گے اور پھر اگر ہم حج نہیں کر سکتے تو ان دنوں کی نیکی جو کہ اللہ کو اور ان دنوں کی عبادت بہت پسند ہے تو ان دنوں میں چھوٹا سا میں مشورہ اگر دوں کہ فجر سے لے کے اشراق تک کا بھی اہتمام کر لیجئے تاکہ وہ تو وہاں پہ ایک حج کریں گے اور ہم روز اپنے حج سے لے کے اپنے فجر سے لے کے انشاءاللہ جب ہم اشراق کے وقت تک عبادت کے لیے بیٹھ کے اشراق کے ہلکے پھلکے چار نفل دو دو رکعتوں کی شکل میں ادا کر کے اٹھیں گے تو حدیث کا وعدہ انشاءاللہ ہمارے حق میں ضرور ہی سچا ہوگا کہ اس کو ایک حج اور ایک عمرے کا اجر لکھ دیا جائے گا جی آواز جی اشراق کا وقت آج کل تقریباً میرا خیال ہے اگر آپ دیکھ لیں تو 7:15 سے آرام 6:30 سے ہی آپ شروع کر لیجئے اور میرا خیال ہے آرام سے 8:30-9 تک چلے گا جی نہیں جی وہ پھر چاشت کا وقت ہو جاتا ہے یہ اشراق نہیں رہے گا اس کے بعد پھر چاشت کا وقت شروع ہو جاتا ہے نا وہ اشراق نہیں ہوگا اچھا جی تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے اور اس روز کعبے کو غلاف پہنایا جاتا تھا گویا ابتدا میں پھر عاشورے کے دن میں خانہ کعبہ کو غلاف پہنایا جاتا تھا پھر جب اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض کر دیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ جو چاہے عاشورہ کا روزہ رکھے اور جو چاہے نہ رکھے گویا یہ پھر فرضیت نہیں رہی تھی اور اس میں آپشن جو ہے وہ اویلیبل ہو گئی تھی اور آپ کو پتہ ہے کہ پھر 10 کے روزے کے ساتھ 9 تاریخ کے روزے کو کیوں شامل کیا گیا تھا تاکہ ہمارے روزوں کا اور ہمارے مصنوع روزوں کا طریقہ جو ہے وہ یہود کے روزے سے فرق ہو جائے کیونکہ ان کو
بھی فرعون سے نجات جو ہے وہ عاشورہ یعنی دس الحج کے دن کو ملی تھی, اور وہ بھی اپنی اللہ کے اس فضل اور قدم جو ان کے رحمت شامل حال ہوئی تھی اس کو یاد کرنے کے لیے وہ دس عاشورہ کو روزہ رکھتے تھے, تو اس لیے ان سے اپنے آپ کو روزوں میں فرق کرنے کے لیے ہمارے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آئندہ سال سے ہم نو کا روزہ میں لا کے رکھیں گے. یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ خانہ کعبہ کو جو غلاف پہنایا جاتا تھا وہ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے پہلے دور جاہلیت میں بھی غلاف جو ہے وہ پہنایا جاتا تھا. کچھ روایات میں آتا ہے کہ سب سے پہلے غلاف جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد میں کچھ لوگوں نے عدنان, آپ کی جو نسل کے اندر آپ کے انسیسٹرز میں نام آتا ہے عدنان کا, کہ سب سے پہلے انہوں نے پہنایا, اور کچھ کہتے ہیں کہ طبع کی قوم کے لوگ جو ہیں وہ پہلا غلاف بنا کے لائے تھے. لیکن اگر آپ اکثر حدیث کی کتاب دیکھیں نا تو سب سے پہلی دفعہ غلاف حضرت اسماعیل علیہ السلام نے سب سے پہلے خانہ کعبہ کو غلاف پہنانے کا عمل اپنایا تھا. اور قریش کے لوگ ایک خاص قسم کا کپڑا جسے انتا کہا جاتا ہے انتا کا غلاف بناتے تھے. وہ ذرا قیمتی تھا لیکن اتنا بہت زیادہ ایکسپینسو نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں جب فتح مکہ کے بعد آپ نے غلاف بنایا تو آپ نے یمنی کپڑے کا آپ نے غلاف بنایا. پھر حضرت ابو بکر, حضرت عثمان اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں قباطی کپڑا تھا, وہ بھی بہت اچھا سا سلک موٹا سا ایک سلک تھا, اس کا جو ہے غلاف بنایا. اور پھر حجاج بن یوسف کے دور میں دیباج, ون آف دا ویری پیور فارمز آف سلک ہے, دیباج کا جو ہے غلاف خانہ کعبہ کا بنایا گیا. اور پھر خلفائے راشدین کے دور کے بعد اور ان کی حیات میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ جب غلاف کو بدلا جاتا تھا تو کچھ لوگوں کو اس کے ٹکڑے جو ہیں اس کے کپڑے دے دیے جاتے تھے. تو یہ دیے جا سکتے ہیں عزت اور احترام کے لیے, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, لیکن بہر کیف اس غلاف کو تبرک کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ اس میں تبرک اور برکت کا تصور نہیں ہوگا. کہ یہ کوئی تصور کیا جائے کہ یہ اگر غلاف ہمارے گھر میں ہے یا اس کو پانی میں ڈال کے گھول کے پیا گیا تو وہ شفا کا ذریعہ بن جائے گا, یا اس کا ہمارے گھر میں ہونا آفتوں کو ٹال دے یا آسانی اور رحمتیں لانے کا ذریعہ بنے گا, تو وہ غلاف کسی کی پرسنل پوزیشن کسی کے پاس ہونے سے آفتیں نہ ٹلتی ہیں اور نہ ہی کوئی خاص رحمتیں شامل حال ہوتی ہیں, لیکن محبت اور عقیدت کے لیے بہرحال اس کو رکھا جا سکتا ہے.